أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. والطور یہ وہ قسمیہ جارہ ہے. والطور قسم ہے طور پہاڑ کی. والطور قسم ہے طور پہاڑ کی. طور وہ پہاڑ جہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی گئی, جہاں وہ اللہ سے ہم کلام ہوئے. والطور قسم ہے طور پہاڑ کی. وکتاب مسطور, مسطور لکھی ہوئی, بھائی لکھی ہوئی. سطر یسطرو کے معنی لکھنے کے ہیں. وکتاب مسطور اور لکھی ہوئی کتاب کی. فی رق منشور, رقن جو ہے رقن یہ باریک چمڑا لکھنے کے لیے جسے تیار کیا جاتا قدیم زمانے میں, باریک چمڑا جس پر لکھا جاتا تھا. اسی طرح یہ کاغذ کو بھی کہتے ہیں بھائی, سفید کاغذ کو. رقن رقن معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ وہ باریک چمڑا جس پر لکھا جاتا یا سفید کاغذ بھائی. منشور کھلا ہوا, پھیلایا ہوا. وکتاب مسطور فی رق منشور, اور اس کتاب کی جو لکھی گئی ہے, جو لکھی ہوئی ہے. فی رق منشور کھلے کاغذ پر, جو لکھی گئی ہے کھلے کاغذ پر یا کشادہ کاغذ پر. تو فی رق منشور کا تعلق مسطور سے ہے, مسطور سے. جار مجرور کا تعلق کس سے ہے؟ مسطور سے. لکھی گئی ہے کس پر لکھی گئی ہے؟ کس میں لکھی گئی ہے؟ فی رق منشور کشادہ کاغذ میں. والطور وکتاب مسطور فی رق منشور, قسم ہے طور پہاڑ کی اور ایسی کتاب کی جو لکھی گئی ہے کھلے کاغذ پر. والبیت المعمور, اچھا بھائی طور تو پہاڑ ہوا, کتاب مسطور سے کیا کون سی کتاب مراد ہے؟ تو بعض مفسرین حضرات لکھتے ہیں اس سے مراد لوح محفوظ ہے بھائی. کیا مراد ہے؟ لوح محفوظ. بعضوں نے کہا اس سے مراد قرآن ہے, بعضوں نے کہا اس سے مراد تورات ہے بھائی, تورات. اور اس کی دیکھو مناسبت بھی آ گئی طور کے ذکر کے ساتھ بھائی, طور پہاڑ اور اس کے ساتھ وہیں پر جو تورات دی گئی وہ مراد ہے. بعضوں نے کہا کتاب مسطور سے مراد ہے انسان کا نامہ اعمال, جس میں اس کے اعمال درج ہوتے ہیں بھائی. والبیت المعمور, اور بیت معمور کی. بیت المعمور سے کیا مراد ہے؟ بعضوں نے کہا بیت اللہ مراد ہے, خانہ کعبہ بھائی. اور زیادہ مفسرین اس بات کی طرف گئے ہیں کہ بیت معمور سے مراد وہ فرشتوں کی عبادت گاہ جو ساتویں آسمان پر واقع ہے. یہ جو خانہ کعبہ ہے اس کے بالکل محاذات میں, اس کے بالکل برابر میں, بالکل اس کے اوپر سات, اس کی سیدھ میں ساتویں آسمان پر بیت المعمور ہے بھائی. احادیث میں جس کا ذکر آتا ہے بیت المعمور ہے, جہاں فرشتے طواف کرتے ہیں اور عبادت کرتے ہیں اللہ کی. اور روایات میں آتا ہے کہ روزانہ 70,000 فرشتے وہاں طواف کرتے ہیں, 70,000 فرشتے. روزانہ کتنے فرشتے؟ 70,000.
اور ایک دفعہ جس کی باری آ جاتی ہے پھر دوبارہ کبھی باری نہیں آتی بھائی، اتنی کثرت ہے، کثیر تعداد ہے فرشتوں کی بھائی. اول بیت المعمور، اور بیت معمور کی، والسقف المرفوع، اور اس چھت کی، المرفوع جو بلند کی گئی ہے، یعنی بلند چھت کی، اونچی چھت کی، قسم ہے طور پہاڑ کی اور اس کتاب کی جو لکھی گئی ہے کشادہ ورق میں اور بیت کشادہ کاغذ میں، اور بیت معمور کی اور اونچی چھت کی، بلند چھت کی. یہ بلند چھت سے کیا مراد ہے؟ بعض کہتے ہیں کہ اس سے مراد آسمان ہے، کیونکہ آسمان بھی دنیا کے لیے چھت کی طرح ہے. بعضوں نے کہا اس سے مراد عرش الہی ہے بھائی، عرش الہی ہے کہ وہ جنت کی چھت ہے بھائی. جنت کی چھت کیا ہوگی؟ جیسے دنیا کی چھت آسمان ہے، اسی طرح جنت کی چھت کیا ہوگی؟ عرش الہی ہے بھائی. والسقف المرفوع، اور بلند چھت کی. والبحر المسجور، اور بھرے ہوئے سمندر کی. مسجور کا ایک معنی ہے بھرے ہوئے بھائی، سجارہ کے معنی بھرنے کے ہوتے ہیں بھائی. تو والبحر المسجور کا کیا معنی؟ بھرا ہوا سمندر، پر سمندر بھائی. تو اس سے کون سا سمندر مراد ہے؟ بعض کہتے ہیں یہ دنیا ہی کے سمندر مراد ہیں، اور بعضوں نے کہا کہ وہ سمندر جو عرش کے نیچے ہے بھائی، وہ سمندر جو عرش کے روایات میں آتا ہے بھائی. تو بعضوں نے کہا وہ سمندر مراد ہے جو ساتویں آسمان سے اوپر اور عرش سے نیچے ہے بھائی. تو ایک معنی میں نے کیا کیا، والبحر المسجور، بھرے ہوئے سمندر کی. دوسرا معنی مسجور کے، گرم بھائی، گرم ابلتے ہوئے. والبحر المسجور، اور ابلتے ہوئے سمندر کی، جیسے روایات میں بھی آتا ہے، دوسری جو قرآن میں بھی آتا ہے، وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، کہ قیامت کے قریب، قیامت میں کیا کیا جائے گا، ان سمندروں میں آگ لگ جائے گی، یہ دہکا دیے جائیں گے، گرم کر دیے جائیں گے، تاکہ ان کی وجہ سے پھر کافروں کو اور تکلیف پہنچے بھائی. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ایک معنی ہوا والبحر المسجور، بھرے ہوئے سمندر کی. دوسرا معنی کیا ہوا؟ ابلتے ہوئے سمندر کی. ان عذاب ربک لواقع، یہ آ گیا جواب قسم بھائی، جواب قسم، بے شک عذاب ربک لواقع، بے شک آپ کے رب کا عذاب البتہ واقع ہونے والا ہے، یقیناً آپ کے رب کا عذاب واقع ہوگا. ما له من دافع، نہیں ہے اس کے لیے، اس عذاب کے لیے، من دافع، کوئی ٹالنے والا، کوئی اس عذاب کو ٹالنے والا نہیں ہے، کوئی اس کو ٹال نہ سکے گا. ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع، بے شک آپ کے رب کا عذاب واقع ہونے والا ہے. ما له من دافع، نہیں ہے اس کو کوئی روکنے والا، نہیں ہے اس کو کوئی ٹالنے والا. یوم تمور السماء مورا، مارا یا مورو، مورن کے معنی ہوتے ہیں حرکت کرنا، حرکت کرنا. یوم تمور السماء مورا، جس دن آسمان حرکت کرنے لگے گا. مورن مفعول مطلق ہے بھائی، ضربت ضربن بھائی. جس دن آسمان حرکت کرنے لگے گا، یعنی قیامت میں آپ نے پڑھا کہ یہ آسمان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، اور یہ پہاڑ جو ہیں دھمکی ہوئی رنگین اون کی طرح اڑتے پھریں گے بھائی،
یہ سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا، آسمان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دیں گے اور روئی کے گالوں کی طرح اڑتے پھریں گے بھائی۔ تو اسی کا ذکر ہے، یوم تمور السماء مورا، جس دن آسمان حرکت کرنے لگے گا، یا بامحا یوں ترجمہ کر لیں، یوم تمور السماء مورا، جس دن کے آسمان تھر تھرانے لگے گا، لرزنے لگے گا اور پھر ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا۔ یوم تمور السماء مورا، جس دن آسمان تھر تھرانے لگے گا، وتسیر الجبال سیرا، سارا یسیروں کے معنی چلنے کے ہوتے ہیں، اور یہ سیرن مفعول مطلق ہے بھائی، اور پہاڑ چلنے لگیں گے یعنی اپنی جگہ چھوڑ دیں گے۔ پہاڑ کتنی بڑی چیز ہے بھائی کہ جس میں راستہ بنانے میں بھی انسان کا کتنی محنت لگ جاتی ہے، تو یہ پہاڑ اتنے بڑے بڑے یہ بھی اپنی جگہ چھوڑ دیں گے بھائی۔ وتسیر الجبال سیرا، اور پہاڑ چلنے لگیں گے، فویل یومئذ للمکذبین، پس ہلاکت ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے، الذین هم فی خوض یلعبون، خوض کہتے ہیں باتوں میں مشغول ہونا، خوض یخوض خوضا کا کیا معنی ہے، باتوں میں مشغول ہونا، الذین هم فی خوض یلعبون، وہ لوگ جو باتوں کے اندر کھیل رہے ہیں، جو باتوں میں کھیل رہے ہیں، مشغلوں میں لگے ہوئے ہیں، آخرت کی کوئی توجہ نہیں۔ فویل یومئذ للمکذبین الذین هم فی خوض یلعبون، پس ہلاکت ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے جو کہ باتوں میں کھیل رہے ہیں، یوم یدعون الی نار جہنم دعا، جس دن کے دھکیلے جائیں گے وہ آگ، جہنم کی آگ کی طرف، دعا یہ مفعول مطلق ہے، دعا یا دعو کے معنی دھکیلنے کے بھائی، دھکا دینا کسی کو، یوم یدعون الی نار جہنم دعا، جس دن کے وہ دھکیلے جائیں گے جہنم کی آگ کی طرف، ہادہ النار التی کنتم بہا تکذبون، پھر ان سے کہا جائے گا، ہادہ النار التی، یہ ہے وہ آگ، التی کنتم بہا تکذبون، جس کو تم جھٹلاتے تھے، یہ ہے وہ آگ جس کو تم دنیا میں تسلیم ہی نہیں کرتے تھے اور اس کو جھٹلاتے تھے، یہ ہے وہ آگ۔ افسحر ھذا ام انتم لا تبصرون، افسحر ھذا، کیا یہ جادو ہے، ام انتم لا تبصرون، یا تم دیکھ نہیں رہے، یعنی تمہیں دکھائی نہیں دے رہا، ان سے کہا جائے گا، یہ وہ آگ ہے جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے، اب بتلاؤ یہ جادو ہے یا تمہیں اب بھی دکھلائی نہیں دے رہا، تمہاری نگاہوں کے سامنے ہے، تم اس کو جھٹلایا کرتے تھے۔ ہادہ النار، دیکھو ہادہ آیا، النار جو ہے صفت ہے ہادہ کی بھائی، نہیں یہ خبر ہے بھائی، خبر ہے ہادہ کی، اور ہادہ دیکھیے مؤنث لایا گیا مبتدا، اس میں اشارہ معلوم ہوا، نار کا لفظ عربی میں کیا ہے، مؤنث ہے، مؤنث سماعی، ہادہ النار التی کنتم بہا تکذبون، یہ ہے وہ آگ جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے، افسحر ھذا ام انتم لا تبصرون، کیا یہ جادو ہے یا تمہیں دکھائی نہیں دے رہا، اس لوحا اس میں داخل ہو جاؤ، اس لوحا ای ادخلوها، اس لوحا اس میں تم داخل ہو جاؤ، فاصبروا او لا تصبروا، بس تم صبر کرو یا صبر نہ کرو، اب تو تمہیں یہ عذاب بھگتنا ہی پڑے گا، چاہے صبر کرو یا صبر نہ کرو، اسی میں رہنا ہے، اس لوحا فاصبروا او لا تصبروا، اس میں داخل ہو جاؤ، بس تم صبر کرو یا صبر نہ کرو، سواء علیکم، تم پر برابر ہے، یعنی تم صبر کرو یا صبر نہ کرو، تم پر یہ برابر ہے، انما تجزون ما کنتم تعملون، کہ تم تو بدلہ دیے جاتے ہو وہی جو تم عمل کیا کرتے تھے، تمہیں اسی چیز کا بدلہ مل رہا ہے جو تم دنیا کے اندر عمل کیا کرتے تھے، یعنی سرکشی کرتے تھے اور شرک کرتے تھے،
اور ظلم و ستم کرتے تھے. انما تجزون ما کنتم تعملون, کہ تم کو بدلہ دیا جا رہا ہے جو تم عمل کیا کرتے تھے. ان المتقین فی جنات ونعیم, میں نے بتلایا قرآن کا یہ طریقہ ہے کہ جہاں جہنم کا ذکر آ جائے اس کے ساتھ ہی پھر فوراً کس کا ذکر کر دیا جاتا ہے, جنت کا. جہنم کے ہولناک مظاہر ذکر ہوئے بھائی, اور کہیں اتنے ہولناک مناظر, اتنے ہولناک مناظر کہ انسان سوچ کر کام اٹھتا ہے, تو کہیں ایسا نہ ہو جو خوف الہی دل میں رکھتے ہیں کہیں وہ ان کے خوف کی شدت سے دل ہی نہ پھٹ جائیں, تو فوراً ہی جنت کا ذکر کر دیا جاتا ہے. جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں روایات میں آتا ہے, ایک مرتبہ وہ رات کے وقت شہر میں چکر لگا رہے تھے. آپ کی عادت مبارکہ تھی لوگوں کے احوال معلوم کرنے کے لیے رات کو مدینہ منورہ میں چکر لگاتے تھے بھائی. چنانچہ ایک جگہ کے پاس سے گزر رہے تھے, اندر ایک شخص کی تلاوت کی آواز آئی, نماز وغیرہ میں مشغول یا تلاوت کر رہا تھا, اور اس نے یہ سورہ طور پڑھنا شروع کی بھائی. اور پھر سورہ طور کے اندر جب آیا ان عذاب ربک لواقع, تو فرمایا کہ واقعی یہ اللہ کی ہر بات برحق ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, آپ وہیں پر بیٹھ گئے تلاوت سن رہے تھے اور پھر یہ فرمایا. پھر اس کے بعد کہتے ہیں بعد میں گھر تشریف لے آئے, لیکن پھر ایک ماہ تک آپ بیمار رہے بھائی خوف کی وجہ سے. ایک ماہ تک کسی کو آپ کا مرض ہی نہیں سمجھ میں آتا تھا. تو جس کو اللہ نے دل دیا ہوتا ہے وہ ان باتوں کو سن کر کانپ اٹھتا ہے بھائی, اس کی حالت غیر ہونے لگتی ہے. تو قرآن فوراً ہی کس کا ذکر شروع کر دیتا ہے, جنت کا ذکر کر دیتا ہے. ان المتقین فی جنات ونعیم, یقیناً متقی لوگ جو ہیں باغوں میں اور نعمتوں میں ہوں گے. فاکہین بما آتاہم ربہم, فاکہین لذت اٹھا رہے ہوں گے, فاکہین لذت اٹھا رہے ہوں گے. بما آتاہم ربہم, اس چیز کی جو ان کے پروردگار نے ان کو عطا کیا, جو ان کے پروردگار نے ان کو عطا کیا ہے اس سے اس کے سے لذت اٹھا رہے ہوں گے. آتا یوتی کا معنی ہوتا ہے عطا کرنا. ووقاہم ربہم عذاب الجحیم, اور بچا لیا ان کو ان کے پروردگار نے عذاب الجحیم, جہنم کے عذاب سے. اور بچا وواقاہم ربہم عذاب الجحیم, اور بچا لیا ان کو ان کے پروردگار نے جہنم کے عذاب سے, دوزخ کے عذاب سے. اللہ فرما رہے ہیں متقی لوگ اس وقت جنتوں میں ہوں گے, نعمتوں میں ہوں گے, اور جو کچھ ان کے پروردگار نے انہیں نعمتیں دی ہیں ان سے لذت اندوز ہو رہے ہوں گے, اس کا لطف اٹھا رہے ہوں گے. اور یہ کیا کوئی چھوٹا انعام ہے کہ اللہ نے ان کو جہنم سے ان کی حفاظت کر دی, ان کو محفوظ رکھا اللہ نے جہنم سے, یہ بھی اللہ کا بہت بڑا فضل ہے. کلوا واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون, اور ان سے کہا جائے گا کلوا واشربوا, کھاؤ اور پیو, ہنیئا خوشی خوشی مزے سے. کلوا واشربوا ہنیئا, کھاؤ اور پیو مزے سے, بما کنتم تعملون, بدلے میں اس کے جو تم عمل کیا کرتے تھے, جو تم عمل کیا کرتے تھے اس کے بدلے میں اب خوشی خوشی تم کھاؤ اور پیو. کلوا واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون, کھاؤ اور پیو خوشی خوشی بدلے میں اس کے جو تم عمل کیا کرتے تھے, وہ جو تم عمل کیا کرتے تھے اس کے بدلے میں. متکئین علی سرر مصفوفہ, اس حال میں کہ وہ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے, ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے. علی سرر مصفوفہ, سرر جمع ہے سریر کی, تخت کو کہتے ہیں,
مصفوفہ صف بہ صف لگائے ہوئے بھائی قطار کے ساتھ جو لگے ہوئے ہوں قطار میں، متکئین علی سرر مصفوفہ ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے قطار میں لگے ہوئے تختوں پر، قطار میں لگائے گئے تختوں پر وہ ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے، وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ اور ہم نکاح کر دیں گے ان کا حور عین سے، حور یہ لفظ پہلے بھی بیان ہوا حورا کی جمع ہے اور عین عینا کی جمع ہے، اور حورا حورا وہ عورت جس کی آنکھوں کی سفیدی خوب سفید اور سیاہی خوب سیاہ ہو، اور عینا وہ عورت جس کی آنکھیں بڑی بڑی ہوں بھائی، جو اور یہ دونوں انتہائی حسن کی علامتیں ہیں، تو ہم ان کا نکاح کر دیں گے بحور عین بڑی آنکھوں والی حوروں کے ساتھ، والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم اور وہ لوگ جو ایمان لائے، واتبعتهم اور پیروی کی ان کی، ذریتهم ان کی اولاد نے، ذریت کسے کہتے ہیں اولاد، وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کی وہ اولاد جس نے ان کی پیروی کی، بھی ایمان ان کس کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، اولاد کس حال میں تھی، ایمان کے ساتھ تھی، الحقنا بہم ہم ملا دیں گے ان کے ساتھ ان کی، الحقنا بہم ہم ان کے ساتھ ملا دیں گے ان ایمان والوں کے ساتھ، ذریتہم ان کی اولاد کو ہم ان کے ساتھ ان کی اولاد کو ملا دیں گے، وما التناہم علتا یعلتو کے معنی ہوتے ہیں کمی کرنا کم کرنا، وما التناہم اور ہم کمی نہیں کریں گے، من عملہم ان کے عمل میں سے، من شیء ان کچھ بھی ہم ان کے عمل میں کچھ بھی کمی نہیں کریں گے، اللہ کیا فرما رہے ہیں، والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کی جو وہ اولاد جنہوں نے ان کی پیروی کی ایمان کے ساتھ، ہم ان لوگوں کے ساتھ ان کی اس اولاد کو ملا دیں گے اور ہم ان ایمان والوں کے عملوں میں کچھ بھی کمی نہیں کریں گے، بھائی جنت میں جب جنتی چلے جائیں گے، اب بعض اوقات ایسا ہوگا والدین جو ہیں ان کا درجہ اونچا ہوگا، اولاد جو تھی وہ ان کا وہ مقام نہیں ہوگا، وہ اس مرتبے یا اس درجے کو نہیں پہنچے ہوں گے، البتہ وہ بھی ایمان والے تھے، وہ بھی انہی کے راستے پر چلتے رہے لیکن اس درجے کے نہیں، تو وہ بھی جنت میں ہیں لیکن وہ نچلے درجے میں ہیں، یا اسی طرح اس کے ان کے ماں باپ بھائی، تو وہ پھر اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ ہماری اولاد ہمیں یہاں نظر نہیں آ رہی، اللہ فرمائیں گے وہ نچلے درجے میں ہیں، وہ پھر اللہ سے دعا کریں گے تو اللہ ان کی اولاد کو بھی اسی درجے میں لے آئیں گے، اللہ ان کی اولاد کو بھی وہی درجہ دے دیں گے، یعنی ان کو اولاد کو نچلے درجے سے اٹھا کر اوپر والے درجے میں لے جایا جائے گا بھائی، اوپر والے درجے میں، تو اسی کا ذکر آ رہا ہے، اللہ کیا فرما رہے ہیں، والذین آمنوا وہ لوگ جو ایمان لائے، واتبعتهم ذریتهم بإيمان اور پیروی کی ان کی اولاد نے ایمان کے ساتھ ان کی، تو الحقنا بهم ذریتهم تو ہم ملا دیں گے ان کے ساتھ ان کی اولاد کو، وما التناهم من عملهم من شيء اور ہم کمی نہیں کریں گے ان کے عمل میں سے کچھ بھی، یعنی یہ مطلب نہیں کہ وہ جو والدین جن کا درجہ اونچا تھا ان کے عمل میں سے کچھ لے کر ہم اولاد کو نہیں دیں گے، کیونکہ یہ تو ان کے عمل میں پھر کمی آ گئی بھائی،
بلکہ ہم اپنے فضل سے کیا کریں گے، ان کی اولاد کو اوپر والا درجہ دیں گے، وہ والدین کے عمل میں کچھ کمی نہیں آئے گی، بھائی وہ اسی طرح ہوگا۔ وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ، اور ہم کمی نہیں کریں گے ان کے عمل میں کچھ بھی۔ كُلُّ امْرِئٍ بِمَا كَسَبَ رَهِينٌ، كُلُّ امْرِئٍ ہر شخص، بِمَا كَسَبَ جو کچھ اس نے کمایا، رَهِينٌ رَهِينٌ اس کا ذمہ دار ہے۔ رہین کا کیا معنی؟ ذمہ دار۔ کل امرئن ہر شخص، رہین بما کسبا، یہ بما کسبا کا تعلق کس سے ہے؟ رہین سے۔ ہر شخص ذمہ دار ہے، بما کسبا اس چیز کا جو اس نے کمایا، یعنی ہر شخص اپنی کمائی کا ذمہ دار ہے، جو اس نے عمل کیے اس کا ذمہ دار ہے۔ اگر نیک عمل کیے تو جنت ملے گی، برے عمل کیے تو جہنم ملے گی۔ بھائی کل امرئ بما کسب رہین، ہر شخص اپنی کمائی کا ذمہ دار ہے۔ وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ، یہ دیکھیے بھائی پیچھے آیا، وَالَّذِينَ آمَنُوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، اور ان کی وہ اولاد جنہوں نے ان کی پیروی کی ایمان کے ساتھ، ہم ان کی اولاد کو بھی ان کے ساتھ ملا دیں گے، اور ہم ان لوگ ایمان والوں کے عمل میں ذرا بھر بھی کمی نہیں کریں گے۔ یہ تو اللہ نے اپنا فضل بیان فرمایا، آگے اللہ نے عمومی ضابطہ ذکر کیا۔ بھائی عام ضابطہ تو یہی ہے کہ ہر شخص اپنے اعمال کا ذمہ دار ہے، جیسا عمل ہوگا ویسا ہی اس کو بدلہ ملے گا۔ تو ہاں اگر کسی پر ہم فضل فرما دیں تو وہ ہماری مرضی۔ بھائی وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، امد یمد امداد کے معنی ہوتے ہیں بڑھانے کے، اضافہ کرنے کے۔ وہ امدد نہ ہوں، اور ہم ان کے لیے اضافہ کر دیں گے، بفا کے حتین پھلوں میں، وہ لحمین اور گوشت میں، مما یشتہون اس میں سے جس کو وہ چاہتے ہوں گے، ہم ان کے لیے بڑھا دیں گے میوے اور گوشت اس قسم میں سے جس کو وہ چاہتے ہوں گے۔ اللہ فرماتے ہیں جنتی جس قسم کے میوے اور جس قسم کے گوشت چاہیں گے، جس قسم کے میوے اور گوشت جو ہے ان کو مرغوب ہوں گے، ہم اور زیادہ ان کو دیتے چلے جائیں گے، ہم اور بڑھا دیں گے ان کے لیے۔ وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، اور ہم بڑھا دیں گے ان کے لیے پھل اور گوشت اس قسم میں سے جو ان کو مرغوب ہو، جو ان کو جس کی ان کو خواہش ہو۔ يَتَنَازَعُونَ فِيهَا كَأْسًا لَا لَغْوٌ فِيهَا وَلَا تَأْثِيمٌ، يَتَنَازَعُونَ فِيهَا جھگڑیں گے، فِيهَا اس جنت میں، کأسن کأس شراب کا لبالب بھرا ہوا جام، یتنازعون فیہا جھگڑیں گے اس جنت میں، کأسن ایسے شراب کے جام پر، لا لغون فیہا جس میں نہ تو بےہودہ گوئی ہوگی، ولا تعصیم اور نہ گناہ میں ڈالنا ہوگا، اسمن گناہ، تاثیم گناہ میں ڈالنا۔ جنتی بھائی آپس میں جیسے دنیا کے اندر ساتھی ہوتے ہیں، کھانے پینے میں چھینا جھپٹی کرتے ہیں بھائی، اسی طرح جنتی جنت میں بھی کیا کریں گے، اسی طرح محبت کے انداز میں چھینا جھپٹی کریں گے، ہنسی مزہ ہوگا اور لذتیں ہی لذتیں ہوں گی بھائی۔ يَتَنَازَعُونَ فِيهَا كَأْسًا لَا لَغْوٌ فِيهَا وَلَا تَأْثِيمٌ، چھینا جھپٹی کریں گے جنت میں شراب کے ایسے جام میں جس میں نہ بےہودہ گوئی ہوگی اور نہ گناہ ہوگا۔ لغوٌ بےہودہ گوئی، بھائی دنیاوی شراب تو پی لے انسان کو اپنا ہوش ہی نہیں رہتا، کیا بکتا ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا بھائی۔ اللہ فرما رہے ہیں لا لغوٌ فِيهَا، اس میں بےہودہ گوئی نہیں ہوگی، ولا تاثیم اور اس میں گناہ بھی نہیں ہوگا۔
وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَّهُمْ، اور چکر لگائیں گے، طَافَ يَطُوفُ کے معنی چکر لگانا، بار بار آنا جانا، وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ اور چکر لگائیں گے ان پر، غِلْمَانٌ لَّهُمْ، غِلْمَان جمع ہے غلام کی، لڑکے مراد ہیں، لڑکے مراد جنتیوں کے خادم ہیں، خادم جنت میں جو خدام ہوں گے وہ کم عمر لڑکے ہوں گے، اور انسان ہر چیز میں حسن و جمال کو پسند کرتا ہے، تو وہاں جو خادم بھی ہوں گے اللہ اتنے حسین و جمیل نصیب فرمائیں گے کہ اس کا ذکر فرما رہے ہیں، کأنہم لؤلؤ مکنون، گویا کہ وہ چھپائے ہوئے موتی ہیں بھائی، جیسے چھپائے ہوئے، جیسے موتی بھائی چھپایا ہوا ہو اپنے غلاف کے اندر ہو تو بالکل صاف ستھرا ہوتا ہے، کسی قسم کا میل وغیرہ اور گرد اس پر نہیں ہوتی، اسی طرح وہ جنتیوں کے جو خادم ہوں گے بھائی، خادم ہوں گے، اور غلمان اللہم فرمایا بھائی، خادم ہوں گے، لام بھائی تخصیص کے لیے، جو انہی کے لیے مخصوص ہوں گے، یعنی ہر ایک کے اپنے خدام ہوں گے بھائی، ہر ایک کے اپنے مخصوص خادم ہوں گے، روایات میں آتا ہے کہ ہر جنتی کے ہزار خادم ہوں گے، یہ معلوم ہوا کم از کم ہزار تو ضرور، جو اونچے درجے والے ہیں ان کے اور زیادہ ہوں گے، تو ہر جنتی کے ہزار خادم ہوں گے اور وہ دوڑتے پھر رہے ہوں گے خدمت کے لیے بھائی، کبھی ایک چیز لا رہے ہیں کھانے پینے کی، کبھی دوسری چیز لا رہے ہیں بھائی، جو جو طلب کیا جا رہا ہے پیش کر رہے ہیں بھائی، اور خادم بڑا ہو تو اس سے کچھ نہ کچھ چیز منگواتے ہوئے وہ سہولت نہیں ہوتی، لیکن جب چھوٹا ہو تو انسان کو پرواہ بھی نہیں ہوتی، 10 دفعہ 20 دفعہ 30 دفعہ جیسے بھیجے جو، تو وہ دوڑ دوڑ کر کام کرتے ہیں بھائی، تو یہاں تو وہ، اور وہ دوڑ کر خدمتوں میں مصروف ہوں گے، اور ہر ایک کے مخصوص خادم ہوں گے، تو روایات میں آتا ہے ہر جنتی کے 1000 خادم ہوں گے، تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کہ خادموں کے بارے میں اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ چھپائے ہوئے موتیوں کی طرح ہوں گے، تو یہ تو خادموں کا حال ہے، تو مخدوموں کا کیا حال ہوگا جو مخدوم ہیں ان کے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ مخدوم کی مثال ان میں اس طرح ہوگی جیسے کہ ستاروں کے درمیان 14ویں رات کا چاند ہوتا ہے، کہ اس کے سامنے ستارے کچھ بھی نہیں معلوم ہوتے، تو جو مخدوم کا تو اتنا حسن و جمال ہوگا کہ اس کے سامنے یہ کچھ بھی نہیں معلوم ہوں گے، بات سمجھ میں آ گئی بھائی، وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَّهُمْ اور چکر لگائیں گے ان پر ان کے مخصوص لڑکے کا، یعنی مخصوص خادم کا، أَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَّكْنُونٌ گویا کہ وہ چھپائے ہوئے موتی ہیں، وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ اور متوجہ ہوں گے بعضهم على بعض، بعض ان میں سے بعض پر، یعنی کیا با محاورہ ترجمہ کریں گے جی، ایک دوسرے، اور وہ متوجہ ہوں گے ایک دوسرے پر، یتساءلون پوچھتے ہوں گے، یعنی پوچھتے ہوئے ایک دوسرے کی طرح متوجہ ہوں گے، جنتی بھائی آپس میں باتیں کر رہے ہیں ایک دوسرے سے، باتیں کر رہے ہیں تو باتیں پوچھیں گے ایک دوسرے سے، وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ اور متوجہ ہوں گے ایک دوسرے پر پوچھتے ہوئے، قَالُوا کہیں گے، اِنَّا كُنَّا قَبْلُ فِي أَهْلِنَا مُشْفِقِينَ بے شک ہم اس سے پہلے فی اہلنا اپنے گھر والوں میں مشفقین ڈرتے تھے، جنتی وہ ایک دوسرے سے باتیں ہو رہی ہوں گی، حال احوال پوچھا جا رہا ہوگا، تو کہیں گے کہ بے شک اس سے پہلے ہم اپنے گھر والوں میں ڈرتے تھے، یعنی دنیا میں جب تھے اپنے گھر والوں کے ساتھ رہتے تھے اہل و عیال کے ساتھ، تو ہم ڈرا کرتے تھے پتہ نہیں آخر میں ہمارا انجام کیا ہوگا، جنت ملے گی یا جہنم ملے گی، ہم اس وقت ڈرا کرتے تھے،
قالوا انا كنا قبل في اهلنا مشفقين، کہیں گے بے شک ہم اس سے پہلے گھر والوں میں ڈرا کرتے تھے، فمن الله علينا، پس اللہ نے ہم پر احسان فرمایا، ووقانا عذاب السموم، اور بچا لیا ہمیں گرم ہوا کے عذاب سے، اور بچا لیا ہمیں گرم ہوا جھلسا دینے والی ہوا کے عذاب سے. سموم کہتے ہیں گرم ہوا کو، لو بھائی لو جو دوپہر کو چلتی ہے بھائی، گرمی کے موسم میں سخت گرم ہوا جو چہرے کو جلاتی ہے. تو یہ تو دنیا کی مثال ہے، آخرت جہنم کی ہوا کا کیا حال ہوگا بھائی. تو وہ کہیں گے ووقانا عذاب السموم، اور بچا لیا ہمیں جھلسا دینے والی ہوا کے عذاب سے، یعنی جہنم کی بھاپ سے بھی اللہ نے ہماری آگ سے تو کی، اس کی بھاپ سے بھی اللہ نے ہماری حفاظت کی، ذرہ بھر ہمیں اس کی تکلیف نہیں پہنچنے دی. انا کنا من قبل ندعوہ، بے شک ہم اس سے پہلے ندعوہ اللہ کو پکارتے تھے، ہم اس سے پہلے دنیا میں بھی اللہ کو پکارتے تھے. انہ هو البر الرحیم، بے شک وہ اللہ البر نیکوکار ہے، الرحیم رحم کرنے والا ہے، بے شک اللہ نیک سلوک کرنے والے اور الرحیم اور رحم کرنے والے ہیں. فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون، فذکر پس اے پیغمبر آپ نصیحت کیجئے، فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون، پس نہیں ہے آپ اپنے رب کی نعمت سے، یعنی اپنے رب کے فضل سے، اپنے رب کے فضل سے، پس آپ اپنے رب کے فضل سے نہیں ہیں، بکاہن ولا مجنون، نہ تو کاہن اور نہ مجنون. اے پیغمبر آپ نصیحت کرتے رہیے، یہ لوگ آپ پر طرح طرح کے الزامات لگاتے ہیں، کوئی آپ کو شاعر کہتا ہے، کوئی کاہن کہتا ہے، کوئی مجنون کہتا ہے، آپ نصیحت کرتے رہیے، آپ رب کے اپنے رب کے فضل سے نہ تو کاہن ہیں اور نہ مجنون ہیں. فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون، پس آپ نصیحت کرتے رہیے، پس آپ اپنے رب کے فضل سے کاہن اور مجنون نہیں ہیں. ام یقولون شاعر، کیا وہ کہتے ہیں یہ شاعر ہے، کیا وہ لوگ کیا کہتے ہیں کہ یہ شاعر، یعنی آپ کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ شاعر ہے. نتربص به ریب المنون، تربص کا معنی ہوتا ہے انتظار کرنا، نتربص به ہم انتظار کرتے ہیں، به اس پیغمبر کے بارے میں کس چیز کا انتظار کرتے ہیں، ریب المنون بھائی، ریب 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 کا ایک معنی تو شک ہے، آپ پڑھ چکے بھائی، ریب کا ایک معنی کیا ہے، شک، اور ریب کا ایک معنی ہے حوادثات زمانہ، تکالیف زمانہ. ریب کا ایک کیا معنی ہے، ایک معنی تو شک ہے، یہاں پر یہ شک والا معنی نہیں، دوسرا معنی ہے، یعنی حوادثات زمانہ، زمانے کی تکالیف، اس کے حوادثات بھائی. المنون، المنون کہتے ہیں موت کو بھائی، موت، المنون کسے کہتے ہیں، موت. تو یہ لفظی اعتبار سے یہ ترجمہ بھی درست، ہم انتظار کرتے ہیں اس پیغمبر کے بارے میں، کس چیز کا انتظار کرتے ہیں، ریب المنون، موت کے حادثے کا، منون موت، ریب حادثہ، موت کے حادثے کا انتظار کرتے ہیں کہ کب اس پر موت آئے اور یہ ختم ہو جائے. اور ویسے یہ ریب المنون کلام عرب میں حوادثات زمانہ کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے. پہلا ترجمہ کیا کیا میں نے ریب المنون کا، موت کا حادثہ، ایک ایک لفظ کے مطابق ترجمہ ہوا بھائی، موت کا حادثہ، اور دوسرا ترجمہ ریب المنون حوادثات زمانہ. ریب المنون کس معنی میں استعمال ہوتا ہے، حوادثات زمانہ.
نتربص به ریب المنون، ہم انتظار کر رہے ہیں اس کے ساتھ حوادثات زمانہ کا، کہ اس پر کیا جائیں حوادثات زمانہ. کبھی وہ پیغمبر علیہ السلام کو شاعر کہتے تھے آپ کا کلام سن کر، اور یہ جو عرب تھے یہ شاعروں سے بڑا ڈرتے تھے بھائی، کیونکہ اشعار جو تھے عرب میں آنن فانن پورے عرب میں پھیل جایا کرتے تھے، اللہ نے حافظہ سب کو بڑا قوی دیا تھا، تو قصیدے عربوں کے اشعار پورے عرب میں دنوں میں پھیل جایا کرتے تھے، ہر شخص یاد رکھ کر لیتا اور آگے سناتا. تو جو شاعر ہوتا تھا اس سے یہ لوگ بڑا ڈرتے تھے، کوئی شاعر کا مخالف بھی ہوتا تھا تو اس کے سامنے کبھی کچھ نہیں کہتا تھا اسے شاعر کو، کہ کہیں ایسا نہ ہو میرے خلاف شعر کہہ دے، اور جوں خلاف جیسے وہ شعر کہتا تھا دنوں میں پورے عرب میں مشہور ہو جاتا اس آدمی کا، پورے عرب میں مذاق اور تماشا بن جاتا بھائی. تو جو بھی ہوتے وہ یا تو شاعروں کو بڑے بڑے انعامات دیتے رہتے تھے کہ میرے حق میں ہی کہے، کبھی میرے خلاف نہ کہہ دے، یا اگر مخالف ہوتا تھا تو پھر بھی ایک طرف رہ کر بس آرام سے انتظار کرتے تھے کہ کسی طرح زمانے کی تکالیف آہستہ آہستہ اس کو ختم کر دیں گی، قبر تک پہنچا دیں گی اور ہماری اس سے جان چھوٹ جائے گی. تو یہاں پر بھی اسی کو بیان کی جا رہا ہے کہ یہ آپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں، شاعر ہیں، اور کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں آپ کے بارے میں، حوادثات زمانہ کا، کہ یہ شخص ختم ہو جائے. ام یقولون شاعر نتربص به ریب المنون، کیا یہ کہتے ہیں کہ یہ شاعر ہے ہم انتظار کر رہے ہیں اس کے بارے میں حوادثات زمانہ کا. قل تربصوا، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے تربصوا کہ تم انتظار کرو، فانی معکم من المتربصین، پس بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والا ہوں. اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے ان سے کہ تم انتظار کر لو، میں بھی انتظار کر رہا ہوں تمہارے ساتھ، دیکھتے ہیں کس پر حوادثات زمان آتے ہیں اور اس کو ختم کرتے ہیں، کس پر اللہ کا عذاب آتا ہے. قل تربصوا فانی معکم من المتربصین، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ تم انتظار کرو، بس بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. ام تأمرهم احلامهم بهذا، ام تأمرهم، یا کیا حکم دیتی ہیں، امر یا امر کے معنی حکم دینا، احلام جمع ہے حلم کی، اور حلم کہتے ہیں عقل کو بھائی، عقل. ام تأمرهم احلامهم بهذا، اللہ فرما رہے ہیں کیا ان کی عقلیں ان کو حکم دیتی ہیں اس بات کا، یہ جس طرح کی باتیں کرتے ہیں کیا ان کی عقلیں ان کو اس طرح کی حکم دیتی ہیں، وہ سکھاتی ہیں. ام ہم قوم طاغون، یا یہ لوگ ہی سرکش ہیں، یا یہ لوگ ہی سرکش ہیں. ام تأمرهم احلامهم بهذا، ام ہم قوم طاغون، کیا ان کی عقلیں ان کو اس بات کا حکم دیتی ہیں، یا یہ سرکش لوگ ہیں. ام یقولون تقولہ، کیا یہ کہتے ہیں تقولہ کہ اس جی کہ اس شخص نے تقول، تقول قول سے ہے، قول سے، تو تقول کا معنی اپنی طرف سے بات بنا لینا، قال یقول کا معنی بات کرنا، اور تقول کا معنی اپنی طرف سے بات بنا لینا. کیا یہ لوگ کہتے ہیں تقول، اس شخص نے اس قرآن کو اپنی طرف سے بنا لیا ہے، اپنی طرف سے گھڑ لیا ہے. بل لا یؤمنون، بلکہ یہ لوگ ایمان نہیں لاتے، ورنہ یہ بات ان کے سامنے کتنی واضح ہے. اگر ان کا یہ خیال ہے کہ اس شخص نے اس قرآن کو اپنی طرف سے بنا لیا ہے، فل یأتوا بحدیث مثلہ، پس چاہیے ان کو کہ یہ لے آئیں بحدیث مثلہ، اسی جیسی کوئی بات. حدیث کس کو کہتے ہیں، بات کو، مثل ہی اسی کے مثل، بس چاہیے کہ وہ لے آئیں اسی کے مثل کوئی بات. ان کانو صادقین، اگر یہ لوگ سچے ہیں، اگر یہ لوگ، انہوں نے آپ پر کیا پیغام، کیا آپ پر الزام لگایا ہے کہ اس قرآن کو اس پیغمبر نے اپنی طرف سے گھڑا ہے اور ویسے ہی کہتا ہے کہ اللہ نے بھیجا ہے، تو یہ لوگ بھی اس جیسا کوئی کلام بنا کر لے آئیں اگر یہ سچے ہیں اپنے دعوے میں.
فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ، پس چاہیے کہ لے آئیں اس جیسی بات، یعنی اس جیسا کلام، پس چاہیے کہ لے آئیں اس جیسا کلام، ان کانوا صادقین، اگر یہ سچے ہیں، حدیثن موصوف، مثلی ہی، یہ اس کی صفت ہے، توجہ ہے بھائی، حدیثن موصوف مجرور ہے، مثلی ہی اس کی صفت ہے، اس پر ذہن میں آپ کے اشکال آئے گا، حدیثن تو ہے نکرہ، مثلی ہی مضاف ہے ہا ضمیر کی طرف، اور آپ نے نحو میں ضابطہ پڑھا ہے کہ جو چیز معرفہ کی طرف مضاف ہو جائے وہ خود کیا بن جاتی ہے، معرفہ، نکرہ کی طرف کوئی چیز مضاف ہو، یاد رکھو وہ نکرہ ہی رہتی ہے، غلام و رجلن، غلام پہلے بھی نکرہ تھا، اب بھی کیا ہے، نکرہ، کیونکہ رجل نکرہ کی طرف اضافت ہوئی، لیکن اگر معرفہ الرجل کی طرف اضافت ہو جائے، غلام الرجلی، تو اب یہ معرفہ بن جائے گا، اور ضمیر کس میں سے ہے، نکرہ ہے یا معرفہ ہے، ضمیر تو معرفہ ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، بلکہ عارف المعارف میں سے ہے، تو لہذا مثل کی اضافت ہوئی ضمیر کی طرف، تو یہ تو معرفہ بن گیا، تو پھر یہ نکرہ کی صفت معرفہ کیسے آ گئی، یاد رکھیے ہمیشہ، کچھ لفظ ایسے ہیں کہ ان کی معرفہ کی طرف اضافت ہو جائے پھر بھی وہ نکرہ ہی رہتے ہیں، کچھ لفظ ایسے ہیں جن کے معرفہ کی طرف اضافت ہو جائے وہ پھر بھی نکرہ ہی رہتے ہیں، جیسے مثلن شبہن وغیرہ، بھائی مثلن شبہن، سمجھ میں آیا بھائی، احدن وغیرہ، تو یہ معرفہ کی طرف مضاف ہو جائیں پھر بھی نکرہ ہی رہتے ہیں، کیونکہ ان لفظوں میں ابہام، اتنا زیادہ ابہام ہوتا ہے کہ معرفہ کی طرف اضافت کے باوجود وہ ابہام ختم نہیں ہوتا، بھئی نکرہ کس کو کہتے ہیں، جو ذات غیر معین پر دلالت کرے، رجلن، کوئی متعین آدمی آپ کے ذہن میں آیا نہیں، لیکن جب میں کہتا ہوں الرجلو، دیکھو علیہ السلام کے ذریعے اشارہ ہوتا ہے، معلوم ہو کوئی متعین آدمی کا میں ذکر کر رہا ہوں، یا میں کہتا ہوں زیدن، دیکھو فوراً زید کا آپ کا جاننے والا دوست ہے، فوراً اس کا تصور ذہن میں آ جائے گا، تو معرفہ کے ذریعے اشارہ ہوتا ہے کسی متعین، کوئی متعین ذات پہ وہ دلالت کرتا ہے، کوئی ضمیر لائیں گے پتہ لگ جائے گا کون مراد ہے فوراً بھائی، تو معرفہ کس پر دلالت کرتا ہے، متعین ذات پر، میں نے زید کہا آپ کو پتہ چل گیا یعنی کون شخص مراد ہے، فوراً زید کا آپ کے ذہن میں تصور آ جائے گا جبکہ وہ آپ اسے جانتے ہوں بھائی، لیکن یہ مثلو اور شبہ وغیرہ یہ اتنا ان میں ابہام ہے کہ معرفہ کی طرف اضافت کے باوجود یہ نکیرہ ہی رہتے ہیں، کیسے بھائی، میں نے کہا انتا، انتا ضمیر لے کر آئے، آپ سمجھ گئے یا نہیں سمجھے کون مراد ہے، آپ مخاطب مراد ہیں، میں نے کہا انا، سمجھے یا نہیں کون مراد ہے، میں نے کہا القرآن، آپ سمجھ گئے کیا مراد ہے، کیونکہ معرفہ ہے متعین ذات پہ دلالت کر رہا ہے بھائی، متعین ذات پر، آپ دیکھیے میں کہتا ہوں مثلوکا، کوئی متعین آپ کے ذہن میں آیا، آپ جیسا، یہ تو کوئی بھی ہو سکتا ہے بھائی، دس ہوئے تو وہ دس کے دس اس میں مثلو کا ہوں گے، ایک ہوا تو ایک ہوگا، تو اس سے تعین نہیں ہوتی، آپ جیسا وہ تو کوئی بھی ہو سکتا ہے بھائی، بات سمجھ بھی آئی کہ نہیں سمجھ میں آئی، اس میں اضافت کے باوجود تعین نہیں آتی بھائی، میں نے کہا مثلو کا، آپ جیسا، تو کوئی متعین ذات آئی، لیکن میں کہتا ہوں غلام کا، آپ کا غلام، دیکھو آپ کو فوراً پتہ چل گیا میرے غلام کی بات ہو رہی ہے، لیکن مثلو کا کہا تو کس کی بات ہو رہی ہے، متعین نہیں ہوا، تو یہ نکرہ ہی ہے، اس لیے نکرہ کی صفت بنا، فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِنْ كَانُوا صَادِقِينَ، پس چاہیے کہ لے آئیں یہ اسی جیسا کلام اگر یہ سچے ہیں، أَمْ خُلِقُوا مِنْ غَيْرِ شَيْءٍ أَمْ هُمُ الْخَالِقُونَ،
ام خلقوا من غیر شیء، یا یہ پیدا کیے گئے ہیں من غیر شیء بغیر کسی چیز کے، یعنی بغیر کسی خالق کے، کیا یہ لوگ پیدا کیے گئے ہیں بغیر کسی خالق کے، یعنی خود بخود ہی یہ پیدا ہو گئے ہیں، ام هم الخالقون، یا یہ خود ہی خالق ہیں. یہ جس طرح کی باتیں کرتے ہیں اللہ فرما رہے ہیں ام خلقوا من غیر شیء، کیا یہ لوگ بغیر کسی پیدا کیے ہوئے کہ خود بخود پیدا ہو گئے ہیں، ام هم الخالقون، یا یہ خود ہی خالق ہیں. کون سی بات ہے، کس بنا پر یہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں؟ ام خلق السماوات والارض، یا کیا پیدا کیا ہے انہوں نے آسمانوں کو اور زمین کو، بل لا یوقنون، بلکہ یہ لوگ یقین نہیں لاتے، یقین نہیں کرتے. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ اللہ فرما رہے ہیں، یہ کبھی کہتے ہیں اللہ نے کوئی کتاب نہیں بھیجی، کبھی کہتے ہیں یہ اللہ کا پیغمبر نہیں ہے، کبھی یہ کہتے ہیں جی فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں وغیرہ، اتنی یہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اور توحید کی طرف نہیں آتے، شرک پر جمے ہوئے ہیں، اپنی ضد پر اڑے ہوئے ہیں اور اس طرح کی طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، کبھی پیغمبر کو شاعر کہتے ہیں، کبھی مجنون کہتے ہیں، یہ کس وجہ سے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں؟ کیا ان کو کسی نے پیدا نہیں کیا؟ یہ خالق کو تو یہ مانتے ہیں، خالق کو تو یہ بھی مانتے ہیں کہ ان کو اللہ نے بنایا، یہ زمین اور آسمان کو اللہ نے بنایا، پھر توحید کی طرف یہ کیوں نہیں آتے اور اس طرح کی باتیں یہ کیوں کرتے ہیں؟ کیا یہ خود بخود پیدا ہوئے ہیں؟ جب خالق نے ان کو پہلی مرتبہ پیدا کیا تو کیا وہ دوسری مرتبہ پیدا نہیں کر سکتا ان کو؟ ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، کیا یہ پیدا ہو گئے ہیں بغیر کسی خالق کے، یا یہ خود پیدا کرنے والے ہیں؟ ام خلقوا السماوات والارض، یا پیدا کیا ہے انہوں نے آسمانوں اور زمین کو، بل لا یوقنون، بلکہ یہ یقین نہیں لاتے. ام عندهم خزائن ربک، یا کیا ان کے پاس ہیں آپ کے رب کے خزانے، یا ان کے پاس ہیں آپ کے رب کے خزانے، یعنی رب کی رحمت کے خزانے. ام هم المسيطرون، یا یہ لوگ حاکم ہیں. مسيطر غالب، بھائی غالب، سيطرہ کے معنی غالب ہونے کے ہیں. ام هم المسيطرون، یا یہ لوگ حاکم ہیں، یا یہ ترجمہ کر لیں یہ لوگ غالب ہیں، یا یہ ترجمہ کر لیں یہ لوگ نگران ہیں، یا یہ ترجمہ کر لیں یا یہ لوگ داروغہ ہیں. یہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ نے پیغمبر ہی بھیجنا تھا تو فل مکے کے کسی بڑے آدمی کو اللہ نے کیوں نہیں پیغمبر بنایا، طائف کے کسی بڑے آدمی کو اللہ نے پیغمبر کیوں نہیں بنایا، کیا اللہ کے پاس یہی ایک شخص رہ گیا تھا نبوت دینے کے لیے؟ یہ اس طرح کی باتیں کیوں کرتے ہیں؟ کیا آپ کے رب کے رحمت کے خزانوں کے یہ مالک ہیں، یہ فیصلہ کرنے والے ہیں کہ کس کو نبوت اللہ کو دینی چاہیے اور کس کو نبوت نہیں دینی چاہیے؟ تو کیا یہ آپ کے رب کے رحمت کے خزانوں کے یہ مالک ہیں، یا یہ حاکم یہ ہیں، فیصلہ کرنے والے یہ ہیں ان چیزوں کا؟ جب ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے تو پھر یہ کس طرح کی، اس طرح کی باتیں، یہ اس قسم کی باتیں یہ لوگ کیوں کرتے ہیں؟ ام عندهم خزائن ربک، کیا ان کے پاس ہیں آپ کے رب کے خزانے، یعنی اس کی رحمت کے خزانے. ام هم المسيطرون، یا کیا یہ لوگ جو ہیں حاکم ہیں، یعنی فیصلہ کرنے والے ہیں، غالب ہیں. ام لہم سلم، یا کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے، سلم کہتے ہیں سیڑھی کو، یستمعون کہ یہ سن لیتے ہیں، فیہ اس سیڑھی میں، اس سیڑھی میں یعنی اس پر چڑھ کر یہ سن لیتے ہیں. کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے کہ جس پر چڑھ کر یہ عالم بالا کی اور آسمان کی خبریں سن لیتے ہیں؟ فَلْيَأْتِ مُسْتَمِعُهُمْ، پس چاہیے کہ یہ لے آئیں، مُسْتَمِعُهُمْ، مستمع سننے والا، مُسْتَمِعُهُمْ اپنے سننے والے کو، پس چاہیے کہ یہ لے آئیں، پس چاہیے کہ لے آئے. مستمع فاعل ہے،
بس چاہیے کہ لے آئے مستمعہم ان میں سے جو سننے والا ہے بسلطان مبین واضح دلیل, اسے کیا کرنا چاہیے کوئی واضح دلیل لے آئے. یہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیتے ہیں, قرآن کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ شاعری ہے, کبھی کہتے ہیں یہ کہانت ہے, قیامت کے بارے میں کہتے ہیں نہیں کوئی قیامت قائم نہیں ہونی, دوبارہ زندگی نہیں ہے اس موت کے بعد. یہ اس طرح کی جو غیب کی خبروں میں دخل دیتے ہیں, کیا یہ عالم ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے جس پر چڑھ کر یہ اوپر عالم بالا کی خبریں سناتے ہیں؟ اگر ایسی بات ہے تو یہ ان میں سے جو سننے والا ہے, جو سننے کا دعوے دار ہے, اسے چاہیے کوئی واضح دلیل لے کر آئے. بھائی کوئی واضح دلیل لے کر آئے. یہ سب یہ اندازوں سے اور اٹکل سے باتیں کرنے والے ہیں اور صرف ضد میں پڑے ہوئے ہیں. ان کے پاس نہ کوئی عقلی دلیل ہے نہ کوئی نقلی دلیل ہے, بس صرف ضد ہی ضد ہے ان کی. اگر کوئی بھی ادنا درجے کی بھی دلیل ہے لے کر آئیں, پیش کریں بھائی. ام لہم سلم یستمعون فیہ, کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے کہ سن لیتے ہیں اس پر چڑھ کر؟ فلیاتو مستمعہم بسلطان مبین, پس چاہیے کہ لے آئے ان میں سے جو سننے والا ہے واضح دلیل کو. ام لہ البنات ولکم البنون, کیا لہ البنات, اس اللہ کے لیے تو بیٹیاں ہیں, ولکم البنون اور تمہارے لیے بیٹے, اپنے لیے بیٹے پسند کرتے ہو, اللہ کے لیے اولاد بھی ثابت کی تو کیا ثابت کیا؟ بیٹیاں ثابت کی. ام لہ البنات ولکم البنون, کیا تمہارے لیے بیٹے, کیا اس کے لیے بیٹیاں ہیں اور تمہارے لیے بیٹے؟ ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون, یا اے پیغمبر ام تسألهم اجرا, کیا آپ ان سے بدلے کا سوال کرتے ہیں, اجر کا سوال کرتے ہیں, بدلے کا سوال کر بدلہ مانگتے ہیں؟ فهم من مغرم, مغرم کہتے ہیں زمان کو بھائی, جرمانہ زمان, مغرم کسے کہتے ہیں؟ جرمانہ زمان. مثقلون بوجھل بھائی, جس پر وزن ڈالا گیا ہو. اے پیغمبر کیا آپ ان سے کوئی بدلے کا سوال کرتے ہیں؟ جو آپ ان کو دعوت دے رہے ہیں اور یہ لوگ اس کو قبول نہیں کرتے, اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا آپ ان سے کوئی بدلہ مانگ رہے ہیں کہ اس کے اس جرمانہ اتنا زیادہ ہے, وہ زمان اتنا زیادہ ہے کہ جس کا ان پر بڑا بوجھ پڑا ہوا ہے اور اس کے بوجھ تلے یہ دبے جا رہے ہیں؟ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون, یا کیا آپ ان سے مانگ رہے ہیں بدلہ تو یہ اس کے جرمانے سے یا اس کے زمان سے دبے جا رہے ہیں, اس کے زمان سے یہ بوجھل ہو رہے ہیں. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ قرآن کی مولانا عجیب فصاحت و بلاغت. بھائی دعا کرو اللہ قرآن کی فصاحت و بلاغت کی صحیح سمجھ اور لذت ہمیں بھی نصیب فرمائے. بھائی سمجھ میں آیا؟ یہ اللہ کی طرف سے بڑی نعمت ہوتی ہے کہ کسی کو اگر یہ نعمت دے دی جائے. یہ عرب جو تھے ان کی تو زبان میں نازل ہوا قرآن, وہ تو اس کی فصاحت و بلاغت کو جانتے تھے اور حیرت زدہ رہ جاتے تھے اس کلام کو سن کر. جیسے میں نے بیان کیا کہ ایک شخص نے صرف انا اعطینا کالکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر, دیکھو چھوٹی چھوٹی تین آیتیں ہیں, کتنی چھوٹی چھوٹی ہیں. یہ بیت اللہ میں لٹکایا اور ایک بڑے فصیح و بلیغ شخص اور شاعر نے جب اس کو دیکھا, صرف ان چھوٹی سی تین سطروں کو ہی اس نے سنا, سنتے ہی اس نے کتنا اثر ہوا ہوگا اس پر, نیچے لکھ دیا کہ ما ھذا کلام البشر, یہ انسانی کلام نہیں ہے بھائی, یہ کوئی خاص اس کی فصاحت و بلاغت جو جس کو وہ محسوس کرتے تھے. اور جو ہمارے بڑے علماء جن کو اللہ نے یہ ذوق نصیب کیا, تو دعا کرو اللہ ہم سب کو بھی یہ ذوق نصیب فرما دیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ اللہ دیکھیے کتنے دلائل ذکر کیے جا رہے ہیں, یہ لوگ کیوں اس طرح کر رہے ہیں, کیا ان کے پاس, کیا یہ خود ہی پیدا ہو گئے ہیں یا ان کے پاس رب کے رحمت کے خزانے ہیں, ان کو یہ فیصلہ کرنے والے ہیں
یا ان کے پاس کوئی چیڑی ہے جو آسمان سے باتیں سن کر آ جاتے ہیں اور پھر لوگ بیان کرتے ہیں لوگوں کے سامنے، اور کس طرح یہ اللہ کے لیے بیٹیاں ثابت کرتے ہیں، اپنے لیے بیٹے پسند کرتے ہیں، یا اے پیغمبر آپ سے ان سے کوئی اجرت مانگ رہے ہیں، یہ جو آپ ان کو دعوت دے رہے ہیں اس پر جس کی وجہ سے ان کے لیے مشکل ہو رہا ہے اور اس وجہ سے یہ سیدھے راستے پر نہیں آ رہے. ہر طرف سے قرآن بیان کر رہا ہے کہ دیکھو تم لوگ صرف ضد پر اڑے ہوئے ہو، بات کوئی بھی نہیں ہے ایسی. پیغمبر کی دعوت بڑی سیدھی سادی ہے، راہ حق بالکل نمایاں ہے اور واضح ہے، صرف تم اپنی ضد میں پڑے ہوئے ہو، دیکھو ضد کو چھوڑ دو، اللہ کے راستے پر آ جاؤ. بھائی ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون، یا کیا آپ مانگ رہے ہیں، یا کیا آپ مانگتے ہیں ان سے کوئی بدلہ جس کی وجہ سے جس کے زمان فهم من مغرم مثقلون، تو اس کے زمان سے یہ بوجھل ہو رہے ہیں، اس کے زمان سے یہ دبے جا رہے ہیں. ام عندهم الغیب فهم یکتبون، یا ان کے پاس غیب کی باتیں ہیں، فهم یکتبون تو یہ اس کو لکھ لیتے ہیں. یہ اس طرح کی باتیں جو کرتے ہیں، سارے غیب کی باتوں میں دخل دیتے ہیں، اللہ نے کوئی پیغمبر نہیں بھیجا وغیرہ، اتنی تفصیل جو ابھی بیان ہو رہی تھی. بھائی اللہ فرما رہے ہیں کیا ان کے پاس کوئی غیب کی خبریں ہیں، فهم یکتبون، یہ اس کو لکھ لیتے ہیں اور پھر آ کر لوگوں کو کہتے ہیں بنے بس بس لائے، یہ سب صرف ضد میں ہے، صرف اپنے اندازے سے باتیں کرتے ہیں، اٹکل کے تیر چلاتے ہیں. ام یریدون قیدن، کیا یہ لوگ کسی برائی کا ارادہ کرتے ہیں؟ قید کہتے ہیں تدبیر کو، عربی زبان میں کسے کہتے ہیں؟ تدبیر کو. اسی طرح بری تدبیر کو. بھائی ام یریدون قیدا، کیا یہ لوگ کسی برائی کا یعنی کسی بری تدبیر کا ارادہ کر رہے ہیں؟ جیسے کہ انہوں نے پیغمبر کے بارے میں مختلف قسم کی تدبیریں کی. فالذین کفروا، پس وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ہم المکیدون، وہی ہیں تدبیر کیے ہوئے، یعنی جن پر تدبیر کی گئی، مکید جس کے بارے میں جس پر تدبیر کی گئی. ام یریدون قیدن فالذین کفروا ہم المکیدون، کیا یہ ایک برائی کا ارادہ کرتے ہیں؟ فالذین کفروا، پس وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ہم المکیدون، وہی اس تدبیر، اس بری تدبیر میں، اس بری تدبیر میں پڑھنے والے ہیں، یعنی وہ اس کا اس میں خود ہی پھنسنے والے ہیں، یہ خود ہی اس میں پھنسنے. ہم المکیدون، یہ خود تدبیر میں پڑھنے والے ہیں. ام لہم الہ غیر اللہ، کیا ان کا کوئی معبود ہے اللہ کے علاوہ؟ سبحان اللہ عما یشرکون، پاک ہے اللہ اس چیز سے، یشرکون جس کو یہ اللہ کا شریک بناتے ہیں. وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُ سَحَابٌ مَرْكُومٌ، اور اگر یہ دیکھیں کسفن، کوئی ٹکڑا، کسفن کا کیا معنی؟ ٹکڑا، حصہ، مین السمائی، آسمان سے، ساقطن، گرتا ہوا، یقولو تو کہیں، صحاب مرکوم، صحاب بادل، مرکوم، مرکوم کا معنی ہے خوب گھنا بھائی، خوب گھنا، تہ بتہ بھائی. یہ لوگ کہتے ہیں اے پیغمبر اگر آپ سچے ہیں تو ہم پر آسمان سے کوئی ٹکڑا کیوں نہیں گرا دیتا اللہ، آپ دعا کیوں نہیں کرتے اللہ ہم پر آسمان سے کوئی ٹکڑا گرا دے، یا یہ طلب کرتے تھے دلیل کے طور پر، اے پیغمبر اگر آپ سچے اپنے دعوے میں تو آسمان سے کوئی ٹکڑا گرائیں تاکہ ہم بھی دیکھ لیں. اللہ فرماتے ہیں اگر ان پر آسمان سے کوئی ٹکڑا بھی گرا دیا جائے تو اس گرتے ہوئے ٹکڑے کو دیکھ کر بھی یہی کہیں گے یہ تو ایک گھنا بادل ہے بھائی، یہ کیا ہے؟ گھنا بادل ہے. جس طرح وہ قوم عاد وغیرہ نے بادل کو اپنی طرف، عذاب کے بادل ان کی طرف آ رہے تھے اور انہوں نے کیا کہا تھا، یہ تو بادل ہیں ہم پہ بارش برسائے گا، تو یہ بھی اسی طرح کے لوگ ہیں. وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا، اور اگر یہ دیکھیں کوئی ٹکڑا آسمان سے گرتا ہوا، یقولو تو کہیں صحاب مرقوم، سے یہ گھنا بادل ہے، یہ ترجمہ کر لیں صحاب مرقوم، یہ بادل ہے، تہ بتہ، تہ بتہ، یہ تہ بتہ بادل ہے.
فزر ہم پس اے پیغمبر آپ ان کو چھوڑ دیجئے، حتی یلاقو یہاں تک کہ یہ ملاقات کر لیں، یومہم الذی فیہ یصعقون اپنے اس دن سے، فیہ یصعقون جس میں یہ بے ہوش ہوں گے، جس میں ان پر بے ہوشی طاری ہوگی. صعیقہ یصعقو کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ بے ہوش ہونے کے. یومہم الذی فیہ یصعقون ان کا وہ دن جس میں یہ بے ہوش ہوں گے، یعنی ان کے ہوش اڑ جائیں گے، ان کے ہوش اڑ جائیں گے. فذرہم حتی یلاقوا یومہم الذی فیہ یصعقون پس اے پیغمبر آپ ان کو چھوڑ دیجئے یہاں تک کہ یہ ملاقات کر لیں اپنے اس دن سے جس میں ان کے ہوش اڑیں ہوں گے. یوم لا یغنی عنہم کیدہم شیئا جس دن کے لا یغنی عنہم کچھ کفایت نہیں کرے گا ان کے عنہم ان کی طرف سے کیدہم ان کی تدبیر شیئا کچھ بھی، جس دن ان کی طرف سے کچھ بھی کفایت نہیں کرے گی ان کی تدبیر، جو تدبیریں کر رہے ہیں کوئی تدبیر ان کے کام نہیں آئے گی، تو کچھ بھی کفایت نہیں کرے گی ان کی تدبیر یعنی ان کے کچھ بھی کام نہیں آئے گی. تو وہ محاورہ ترجمہ یہ کر لیں، یوم لا یغنی عنہم کیدہم شیئا جس دن کہ ان کی کوئی تدبیر ان کے کچھ بھی کام نہیں آئے گی، ولا ہم ینصرون اور نہ ان کی مدد کی جائے گی. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ اور بے شک ظالموں کے لیے، بے شک وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ان کے لیے عذاب ہے، دون ذلك اس کے علاوہ بھی یعنی اس سے پہلے بھی، بے شک وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ان کے لیے اس کے علاوہ بھی عذاب ہے، یہ تو آخرت کا عذاب ہے، ان کے لیے اس کے علاوہ یعنی اس سے پہلے بھی ایک عذاب ہے یعنی دنیا کے اندر بھائی، جیسے کہ بدر میں پھر ان کے 70 بڑے بڑے سردار مارے گئے بھائی، یا اسی طرح جیسے ان پر دنیا میں قحط وغیرہ آیا، تو اللہ فرما رہے ہیں یہ آخرت کے عذاب سے پہلے بھی ان کے لیے عذاب ہے. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ اور بے شک وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ان کے لیے اس سے پہلے بھی عذاب ہے. وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ لیکن ان میں سے اکثر نہیں جانتے. وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ پس ہے پیغمبر آپ صبر کیجئے، لحکم ربک اپنے پروردگار کے حکم کے لیے، فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا پس بے شک آپ ہماری نگاہوں میں ہیں، آپ ہماری آنکھوں میں ہیں یعنی ہماری نگاہوں میں ہیں یعنی ہماری حفاظت میں ہیں. تو کیا ترجمہ میں نے کیا؟ وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ آپ صبر کیجئے اپنے رب کے حکم کی وجہ سے، آپ اپنے رب کے حکم کی، یہ جو آپ کو تکلیفیں دے رہے ہیں آپ کیا کیجئے؟ اپنے رب کے حکم کی وجہ سے صبر کیجئے. یا یہ معنی واصبر لحکم ربک، صبر کا معنی ہوتا ہے یعنی جمے رہنا، صبر کا کیا معنی ہوتا ہے؟ جمے رہنا. واصبر لحکم ربک آپ اپنے رب کے حکم پر جمے رہیے، آپ کیا کیجئے؟ واصبر لحکم ربک آپ اپنے رب کے حکم پر جمے رہیے. فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا پس بے شک آپ ہماری نگاہوں میں ہیں یعنی ہماری حفاظت میں ہیں. وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ اور آپ تسبیح بیان کیجئے اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ، یعنی تسبیح کے ساتھ ساتھ حمد کیجئے. حِينَ تَقُوم جس وقت آپ اٹھتے ہیں، حِينَ تَقُوم جس وقت آپ اٹھتے ہیں یعنی جب نیند سے اٹھتے ہیں، جب نیند سے اٹھتے ہیں اس وقت کیا کیجئے؟ اپنے رب کی تسبیح اور حمد بیان کیجئے. یا حِينَ تَقُوم جس وقت آپ اٹھتے ہیں یعنی نماز کے لیے جب آپ اٹھتے ہیں، یا حِينَ تَقُوم جب آپ اٹھتے ہیں یعنی جب آپ کسی مجلس سے اٹھتے ہیں، جب مجلس سے اٹھیں تو پھر اللہ کی تسبیح اور حمد بیان کر لیا کیجئے تاکہ اگر مجلس میں کوئی کمی ہوئی ہے تو اللہ اس کو معاف فرما دیں. وَمِنَ اللَّيْلِ اور رات میں بھی فَصَبِّحُ پس اس کی تسبیح بیان کیجئے. وَإِدْبَارَ النُّجُومِ اور ستاروں کے پشت پھیرتے وقت بھی، ادبار پشت پھیرنا
ادبار النجوم ستاروں کے پشت پھیرتے وقت بھی، یعنی ستاروں کے ڈوبتے وقت بھی، جب ستارے ڈوبنے لگے یعنی فجر کے صبح کے وقت بھی، صبح کے وقت ستارے جو جو روشنی پھیلتی چلی جاتی ہے آہستہ آہستہ غائب ہوتے چلے جاتے ہیں بھائی، تو وہ مراد ہے، معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ، پس آپ صبر کیجئے اپنے رب کے حکم سے، فَإِنَّكَ بِعَيُّنِنَا، پس بے شک آپ ہماری حفاظت میں ہیں، وَصَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ، اور تسبیح کیجئے ساتھ اپنے پروردگار کے حمد کے، حِينَ تَقُومُ، جس وقت آپ اٹھتے ہیں، وَمِنَ اللَّيْلِ فَصَبِّحْهُ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ، اور رات کو بھی بس اس اللہ کی تسبیح کیجئے اور ستاروں کے ڈوبنے کے وقت۔ چلیے بس، وہ ہادہ المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔